रोज़मर्रा ज़िंदगी में पेश आने वाली परेशानियों के हल निकालने में माहिरीन नफ्सियात की रिसर्च की गई ये बातें काफ़ी मददगार साबित होंगी। अगर कोई बिला वजह आपका दुश्मन बन जाए तो मान लीजिए आप में कुछ ख़ास बातें हैं, सामने वाला बेचारा हसद का शिकार है। बाजरे की रोटी खाने से जवानी वापस लौट आती है, खड़े होकर कपड़े पहनने से सुस्ती बढ़ती है, खड़े होकर झाड़ू देने से कमर टेढ़ी हो जाती है, खड़े होकर खाने और पीने से रिज्क की तंगी हो जाती है, खड़े होकर कंघा करने से नहुसत आती है। अंगूर को नमक के साथ खाने से फेफड़ों का कैंसर नहीं होता। माहिर नफ्सियात के मुताबिक अच्छी तरह आराम करने वाले का चेहरा नींद से महरूम लोगों से ज़्यादा पुरकशिश और जवान दिखाई देता है। रात को सोते वक्त 2 दाने हरीड़ का मरबा दूध के साथ खाएं, जोड़ों के दर्द से निजात मिल जाएगी। ख्वाब देखना बुरी यादों के असरात को कम करने में मदद करता है। जो ज़्यादा पैदल सफ़र करता हो और केले ज़्यादा खाता हो उसके यहाँ जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं। मक्खन के साथ अदरक खाने से बलगम ख़त्म हो जाती है। 4-5 दिन कच्चा प्याज खाने से पेट के कीड़े मर जाते हैं। क़ुव्वत बाह को बढ़ाने के लिए प्याज का इस्तेमाल दोपहर के खाने के साथ करना चाहिए। अदरक को तेल में जलाकर मालिश करने से जोड़ों और पट्ठों का दर्द ख़त्म होता है। अदरक के इस्तेमाल से मुंह की बदबू दूर होती है। अदरक का कहवा पीने से फालतू चर्बी ख़त्म हो जाती है। रोज़ाना नहाना और नहाने से पहले तेल की मालिश करना तंदुरुस्त की कुंजी है। कभी कभी रोज़ा रखना या फाका करना सेहत के लिए मुफीद है। लाल मिर्च का ज़्यादा इस्तेमाल से आँखों, मैदा और दिमाग को कमज़ोर करता है। अगर तंदुरुस्त, खुशहाल और अक्लमंद बनना चाहते हो तो जल्द सो जाओ और जल्द उठ जाओ। बरसात के मौसम में कच्चा प्याज खाने से आप हाइज़ा जैसी बीमारी से महफूज रह सकते हैं। प्याज खून में शुगर की सतह को कंट्रोल और कोलेस्ट्रॉल लेवल नॉर्मल रखने में मदद देता है। रात का खाना देर से खाने से मैदे में सूजन आ सकती है। ज़्यादा मिर्च मसाले खाने वाले अफराद जल्दी एलर्जी का शिकार हो जाते हैं। पानी कम पीने वाले आदमी के गुर्दे जल्दी ख़राब हो जाते हैं। देसी मुर्गी का शोरबा निहार मुँह पी लेने से जवानी वापस लौट आएगी। जो मियाँ बीवी ज़्यादा झगड़ते हैं उनके बच्चे नाफरमान पैदा होते हैं। अगर कोई इंसान कम बोलता है मगर तेज़ बोलता है तो इसका मतलब है कि वो बहुत सारे राज जानता है। अगर छोटे बच्चे को कई आने लगे तो सौंफ दूध के अंदर गर्म करके पिला दें। जैतून के तेल का कतरा नाफ में डाल दिया जाए तो दिल की धड़कन कंट्रोल में रहती है। बदन में कमज़ोरी हो तो लोबिया खाने से जान आ जाएगी। दांत में कीड़ा लगे तो काले नमक के पानी से कुल्ली करने से कीड़ा निकल जाएगा। कम मिर्ची और मसाले इस्तेमाल करने से मैदा ख़राब नहीं होता है। चावल खाने के बाद कभी भी दूध ना पिएं। सर दर्द वाले पालक इस्तेमाल ना करें। मूंगफली खाली पेट ना खाएं वरना भूख ख़त्म हो जाएगी। शुगर वाले मरीज़ शकरकंदी और चुकंदर का इस्तेमाल ना करें। अमरूद खाने के 1 घंटा बाद तक पानी ना पिएं। आँखों की बीमारी में मछली या खजूर ना खाएं। क़ुव्वत बाह की कमी वाले धनिया का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें। खड़े होकर ग़िज़ा ना खाएं वरना दिल और दिल के अमराज में मुब्तला हो जाएंगे। अंडा उबालने के बाद ठंडा करके ना खाएं वरना मतली और दिमाग की बीमारी में मुब्तला हो सकते हैं। गुलाब के फूल के पत्ते चिबा लेने से खून की कमी दूर हो जाती है। मीठा खाकर ठंडा पानी इस्तेमाल करने से दांत जल्दी गिर जाते हैं। ज़्यादा मुर्गी का गोश्त खाना पेट को बढ़ाता है। ज़्यादा परेशानी मैदे को कमज़ोर कर देती है।
زیادہ خوف کھانے والے بندے کے گردے کمزور ہو جاتے ہیں۔ دودھ میں کشمش شامل کر کے کھا لو، اس سے دل کو طاقت ملتی ہے۔ پرندوں کو آزاد کرنے سے رزق بڑھتا ہے۔ سفید خرگوش گھر میں دولت لاتا ہے۔ جب آپ پوری نیند نہیں لیتے تو دماغ اپنے ہی نیورون پر گزارا کرتا ہے، اور یہ ایک خطرناک بات ہے۔ انسان جب 19 سال اور 7 دن کا ہوتا ہے تو وہ اپنی زندگی کے 1 کروڑ منٹس گزار لیتا ہے۔ سو کر اٹھنے کے بعد بھی نیند آنے لگے تو یہ دماغی کمزوری کی نشانی ہے۔ دیسی گھی کے استعمال سے بدن کا درد دور ہوتا ہے اور جسم طاقتور اور مضبوط ہو جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے جس گھر میں بکری جڑواں بچے پیدا کریں وہاں زندگی بھر رزق تنگ نہیں ہوتا۔ جو لوگ جلدی جلدی کھانا کھاتے ہیں ان میں سے زیادہ تر لوگوں کا پیٹ باہر نکل آتا ہے۔ جو لوگ نہانے سے پہلے پیشاب کر لیتے ہیں ان کی صحت اچھی رہتی ہے۔ پیشاب روکنے سے گردے فیل ہو سکتے ہیں۔ شام کے وقت انسان کو سفر کرنے سے گریز کرنا چاہیے۔ سمندری نمک چاٹ لیں، وزن میں کمی آ جائے گی۔ مکڑی کا جالا ہٹاؤ گے تو دولت آئے گی۔ گوبھی زیادہ کھانے سے جلد لٹکے گی نہیں۔ روزانہ کچی ادرک کے استعمال سے عمر چھپ جاتی ہے۔ ایک حالیہ تحقیق کے مطابق ایک لڑکا اور لڑکی کبھی بھی صرف دوست بن کر نہیں رہ سکتے۔ ڈارک چاکلیٹ کھانا دماغ کے لیے مفید ہے۔ تحقیق کے مطابق چاکلیٹ کھانے سے دماغ اگلے 2 گھنٹے تک زیادہ تیزی سے کام کرتا ہے۔ اوسطاً ایک 4 سال کا بچہ روزانہ تقریباً 300 سے 400 تک سوالات پوچھتے ہیں۔ رات کو گڑ کھانے اور ساتھ میں دودھ پینے سے نظام انہضام بہتر ہوتا ہے۔ وہ لوگ جو سیاہ رنگ کے کپڑے پہنتے ہیں وہ زیادہ قابل بھروسہ، پر اعتماد اور پر حوصلہ نظر آتے ہیں۔ چاکلیٹ، آئس کریم ذہنی دباؤ کو کم کرتی ہے۔ سفر کرنے کی عادت آپ کو زیادہ ذہین اور تخلیق کار بناتی ہے اور آپ کی مشکلات کے حل کرنے کی صلاحیت کو بھی بڑھاتی ہے۔ رائی کے دانے چبانے سے ڈپریشن کی بیماری دور ہوتی ہے۔ ادرک والا پانی پینے سے رکا ہوا خون حرکت کرنے لگتا ہے۔ جن لوگوں کو خوف، وحشت اور دل تیز دھڑکنے کی شکایت ہو وہ بادیان کے پھول استعمال کریں۔ آپ کے جسم کے کسی بھی حصے میں اگر درد ہو تو نمک اور زیتون کا تیل مکس کر کے لگانے سے درد غائب ہو جائے گا۔ عورت گوبھی کے پتوں کے پانی سے اپنا چہرہ دھو لے تو چند ہی دنوں میں چہرہ 17 سال جیسا نظر آنے لگے گا۔ اگر گردے میں پتھری ہو تو ناریل کے پانی میں انگور کا رس ڈال کر پئیں، یہ گردوں کی پتھری کا بہترین علاج ہے۔ کالی بکری کا دودھ پینے سے بینائی بڑھتی ہے۔ آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا جاتا ہو یا چکر آتے ہوں یا پھر سر کی خشکی ہو، دماغ کمزور ہو یا بھول جانے کا مسئلہ ہو تو ناف میں زیتون کا تیل لگایا کریں۔ کچا پیاز کھانے سے ماہواری صاف آتی ہے اور درد نہیں ہوتا ہے۔ زخم کی سوجن کو دور کرنا ہے تو پیاز کو جلا لیں، اس میں ہلدی ملا کر زخم پر لگائیں۔ بغیر چھنے آٹے کی روٹی کا استعمال کریں، قبض ختم ہو جائے گی۔ اگر دودھ کو ابالتے وقت 1 الائچی اس میں شامل کر لیں تو دودھ خراب نہیں ہوگا۔ جس گھر میں شادی کے لیے رشتے بہت کم آتے ہوں وہ روزانہ صبح گھر کی چھت پر پرندوں کے لیے کھانے اور پانی کا انتظام کریں۔ باسی روٹی کھانے سے دانتوں پر ٹھنڈا گرم لگنے کی بیماری ختم ہو جاتی ہے۔ باورچی خانوں کے دروازوں، سوراخوں اور کھڑکیوں میں لیموں کا رس نچوڑ دینے سے چونٹیاں بھاگ جائیں گی۔ آم جب بھی کھائیں دوپہر کے کھانے کے بعد کھائیں اور اس کے بعد دودھ والی لسی ضرور پئیں تاکہ جسم میں گرمی نہ ہو۔
کالے ہونٹوں کے لیے گلیسرین، لیموں کا رس اور ناریل کا تیل تھوڑا تھوڑا ہم وزن لے کر ملا کر رکھ لیں۔ رات کو سوتے وقت روزانہ ہونٹوں پر لگائیں۔ کیلشیم کی کمی اور ٹانگوں کی کمزوری ہو تو 50 گرام تل کو گرینڈ کر کے 1 گلاس دودھ ملا کر بلینڈ کر کے پی لیں۔ ذائقہ کے لیے حسب ضرورت شہد یا دیسی شکر ملا سکتے ہیں۔ شوگر اور موٹاپے کے مریض بنا شکر کے استعمال کریں۔ دہی اگر بہت کھٹی ہو گئی ہو تو اسے ضائع نہ کریں۔ ضائع کرنے کے بجائے اس میں چاندی کے زیور بھگو دیں اور تھوڑی دیر بعد دھو لیں۔